मतलब ससुराल वाले बहुत डिस्टर्ब करते थे, तंग करते थे, टॉर्चर करते थे। अभी मैं किसी के घर रेंट पे कमरा लेके रह रही हूँ और घरों में काम करके इस तरह से अपना गुजारा कर रही हूँ। अपना घर अपना होता है और अपना घर एक जन्नत होता है। तो आपको पता ही है मतलब हालात जो हैं, फिर बच्ची को छोड़ के जाना मेरे लिए और भी मुश्किल हो जाता है, और बच्ची के साथ काम किसी के घर करना वो भी बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो कहती हैं बच्चे घर छोड़ के आया करें। मैंने बताया कि मैंने हर तरह का कॉम्प्रोमाइज़ किया था, लेकिन बस मेरे जो मियाँ थे ना वो जी। अंडरस्टैंड नहीं करते थे इस बात को। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं अफलाह टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान हामी। नाजरीन, आज मैं मौजूद हूं अपनी एक ऐसी बहन के साथ जो कि बहुत मजबूर हैं, बहुत लाचार हैं और बहुत ही इस मुआशरे के जो जुल्म हैं उन जुल्मों तले दबी हुई हैं और ये बहुत ही इस वक्त परेशानी के आलम में हैं। आइए इनसे जानते हैं कि इनको क्या परेशानियां हैं, इनको क्या मुसीबतें हैं कि इनको यहाँ पर हमारे साथ यहाँ पर इंटरव्यू देने के लिए, कैमरे के सामने आने के लिए और लोगों से मदद के लिए लोगों से मदद के लिए अपील करने के लिए मजबूर हो गई और कैमरे के सामने हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त। इनको क्या ऐसी ज़रूरत आन पड़ी कि ये इन्होंने हमें कॉल की और इन्होंने हमें मदद के लिए अपील की। आइए जानते हैं इन्हीं से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी, कैसी हैं आप मेरी बहन? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मेरी बहन, क्या हुआ आपकी ज़िंदगी में ऐसा कि आपको जो है हमसे मदद मांगनी पड़ी? जी भाई, मेरी शादी को 2 साल हो गए हैं और मेरी एक बेटी है, पौने 2 साल की हो गई है। तो बस मियाँ ने बहुत तंग किया, मारा पीटा, मतलब ससुराल वाले बहुत डिस्टर्ब करते थे, तंग करते थे, टॉर्चर करते थे। तो घर से उन्होंने निकाला, काफ़ी दफ़ा लड़ाई झगड़े हुए, सुलह सफाई भी हुई, लेकिन एंड फिर उन्होंने डिवोर्स दे दी। तो अभी मैं किसी के घर रेंट पे कमरा लेके रह रही हूँ और घरों में काम करके इस तरह से अपना गुजारा कर रही हूँ। तो ये कब हुआ आपको, मतलब कैसे ये आपका अपने ख़ावंद के साथ जो रवैया था वो बदला, कैसे इख्तलाफात पैदा हुए, क्या वजह बनी? जी 6 माह हो गए हैं तकरीबन, मतलब इस बात को डिवोर्स हुए। लेकिन उससे पहले यही था काम, घर के ख़र्च की वजह से, मतलब नहीं, वो ख़र्चा नहीं अफोर्ड कर सकते थे, घर रेंट का था, बिल पेंडिंग हो जाने इस तरह से। तो बस जब पूछना तो फिर लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता था या मारना शुरू कर देते थे। तो काम नहीं करते थे। तो फिर मेरी बच्ची थी छोटी सी, तो मैं मतलब कैसे बच्ची को भी देखती, घर को भी, और सारा जो मुझसे हो सकता था मैं करती थी, लेकिन फिर भी वो नहीं, घर नहीं बन सका मतलब। तो कितने साल की बेटी है आपकी इस वक्त? जी पौने 2 साल की हूँ। और ख़ावंद से डिवोर्स लिए कितना अरसा बीत गया? जी 6 माह हो गए हैं। 6 माह हो गए हैं। जी। तो 6 माह जब डिवोर्स नहीं हुआ था तब आप एक फ़ैमिली के साथ रहती थी और अब आप अकेली रहती हैं। जी। तो वो ये 6 माह जो आपकी ज़िंदगी के गुज़रे हैं, ये कैसे गुज़रे हैं आपके 6 माह? जी बहुत मुश्किल से गुजरे हैं। कभी मतलब किसी के घर में रहना आपको पता है कितना मुश्किल होता है। उनके घर का भी काम करती थी, फिर उनकी बातें भी, मतलब किसी बात पे उन्होंने बोलना या बात करनी तो फिर वो भी बर्दाश्त करनी, बहुत मुश्किल होती है ये ज़िंदगी गुजारना, और बिना किसी सहारे के। और अपना घर अपना होता है और अपना घर एक जन्नत होता है, आपको पता है। और जब आपका घर उजड़ जाए, ख़राब हो जाए, आप दर-बदर हो जाते हो, तो तब सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो जाता है। अच्छा मेरी बहन, आपने 6 माह किसके साथ गुज़ारे? 6 माह जिनके घर में आप रह रही हैं, ये कौन लोग थे? जी, मैं जानने वाले थे, उनसे मैंने पनाह ली थी, मतलब रिक्वेस्ट की थी कि मैं जब कोई अपना अरेंज कर लूँगी तो मैं चली जाऊँगी, तो आप मुझे उतनी देर जो है ना घर में रहने दें। तो इसलिए मैं रह रही थी। अभी मैंने फिर किराए पे कमरा लिया और काम ढूँढा। तो आपको पता ही है मतलब हालात जो हैं, फिर बच्ची को छोड़ के जाना मेरे लिए और भी मुश्किल हो जाता है, और बच्ची के साथ काम किसी के घर करना वो भी बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो कहती हैं बच्चे घर छोड़ के आया करें। अच्छा वैसे इतनी छोटे-छोटे घरेलू झगड़ों के ऊपर तो कभी मतलब नहीं सुना कि इतनी छोटी-छोटी बातों की वजह से आप तो अपने हक़ के लिए बोलती थी, अपने हक़ के लिए बात करती थी, तो ख़ावंद ने क्यों ऐसे छोड़ दिया? उसको चाहिए था कि वो कमाता और आपका और आपकी बेटी का जो है सहारा बनता। तो ऐसी क्या वजह, आपकी भी कोई ना कोई गलती तो होगी। ताली तो हमेशा दोनों हाथों से बचती है, एक हाथ से ताली नहीं बचती। कोई आपकी भी तो ऐसी ख़ता गलती होगी जिसकी वजह से आपके ख़ावंद ने आपको छोड़ा। नहीं भाई, देखें, कोई भी औरत जानबूझ के अपना घर नहीं ख़राब करती, और स्पेशली जब आपके पास औलाद हो जाती है या बच्चे हो जाते हैं। मैंने बताया कि मैंने हर तरह का कॉम्प्रोमाइज़ किया था, लेकिन बस मेरे जो मियाँ थे ना वो जी। अंडरस्टैंड नहीं करते थे इस बात को।
تو مطلب ہر بات پہ ہائپر ہونا، مارنا شروع کر دینا، یا 2 دن کھانا نہ گھر میں ہونا یا کوئی چیز، تو جو اس وقت سے گزر رہا ہوتا ہے وہ اس کو پتہ ہوتا ہے۔ تو میں نے تو ہر لحاظ سے کوشش کی تھی کہ چلے ہمارا گھر بنا رہے تو ہم روکھی سوکھی جیسے بھی یا کھا کے اپنا گزارا کر لیں، لیکن جب وہ مارتے تھے نا یا مطلب اس طرح سے بولتے تھے تو پھر ہم سائے ارد گرد کے لوگ بھی سنتے تھے، دیکھتے تھے، کافی لوگوں نے بھی کافی دفعہ مارتا بھی تھا وہ آپ کو؟ جی کتنی دفعہ مارا اس نے آپ کو؟ جی کافی دفعہ، مطلب 2-3 سال ہم ایک ساتھ رہے ہیں، تو مطلب جب بھی ان کا دل چاہے وہ ہاتھ اٹھا لیتے تھے۔ شادی محبت کی تھی یا پھر گھر والوں کی رضامندی سے کی گئی تھی؟ جی ارینج میرج تھی، لیکن یہ تھا کہ ہماری بات ہوتی تھی منگنی کے بعد فون پہ۔ تو تب آپ کو محسوس نہیں ہوا اپنی خاوند کے بارے میں کہ وہ کیسا انسان ہے، کیسا شخص ہے؟ نہیں، مطلب اتنا زیادہ بالکل بھی انہوں نے پتہ ہی نہیں لگنے دیا کہ وہ کس طرح کی سوچ کے لوگ ہیں اور کیسے ہیں۔ تو ابھی جب ڈیورس کے بعد آپ اپنے گھر واپس کیوں نہیں گئی؟ اپنے والدین، اپنے بہن بھائیوں کے پاس کیوں نہیں رہ رہی ہیں؟ جی بھائی شادی شدہ ہیں، وہ اپنی بیگ میں لے کے الگ گئے، تو مطلب ظاہر ہے کوئی بھی نہیں برداشت کرتا کسی کو بھی، اور ماں باپ جو ہے وہ ہے نہیں، تو پھر بھائی بھابیاں رکھتے ہی نہیں ہیں، تو سارے رشتہ داروں نے سب نے مطلب وہ پیچھے ہو گئے کہ ہم نہیں رکھ سکتے۔ تو جس گھر میں آپ اس وقت مقیم ہیں وہ اس گھر کا کوئی رینٹ، اخراجات یہ سارے کہاں سے پورے ہوتے ہیں آپ کے؟ جی نہیں، بس میری بچی جو ہے وہ دودھ پیتی ہے دوسرا ڈبے کا، تو اس کے بھی خرچ ہوتے ہیں، تو ابھی جو رینٹ ہے 2 ماہ کا پینڈنگ ہے وہ دیا نہیں ابھی، تو اس لیے مالکم خان نے میرا ID کارڈ رکھا ہوا ہے، تو ابھی تھوڑا بہت جو میں کام کرتی ہوں اس سے میں اپنی بچی کا خرچہ پورا کرتی ہوں، دودھ شودھ یا بل دے دیا، چھوٹا موٹا جو ضرورت بچی کی، بس ابھی تو وہی پوری ہو رہی ہے۔ اچھا میری بہن، یہ معاشرے آپ بتا رہی ہیں کہ لوگ باہر آپ نکلیں تو لوگ آپ کو تنگ کرتے ہیں، لوگ مطلب باتیں کرتے ہیں، لوگ کیسے اس معاشرے کو آپ نے فیس کیا؟ بہت مشکل فیس کرنا ہوتا ہے بھائی، لوگ جب باہر نکلتے ہیں تو پھر سوال کرتے ہیں یا مطلب تنگ کرتے ہیں، پریشان کرتے ہیں۔ بعض دفعہ آپ کو کوئی مالکم خان ایسا مل جاتا ہے کہ وہ آپ کو ٹارچر کرنا شروع کر دیتا ہے اکیلی عورت کو دیکھ کے، یا غلط باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، ہم سے دوستی کر لیں، یا لیکن وہی بات کہ بھائی ہر عورت بری نہیں ہوتی اور ہر عورت گھر سے نکلنے والی غلط نہیں ہوتی۔ کوئی انسان مجبوری ایک اچھی فیملی سے بھی ہوتا ہے، اچھے گھر سے بھی ہوتا ہے، لیکن قسمت اس کو ایسی جگہ پہ لے آتی ہے تو وہ اپنی زندگی بڑی مشکل سے گزارتی ہے۔ کتنے ماہ کا ابھی آپ کا جو رینٹ دینے والا ہے اور مالک مکان کا آپ کی ساتھ رویہ کیسا ہے؟ جی 2 ماہ کا رینٹ میرا پینڈنگ ہے، وہ آتے ہیں بولتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں، اس لیے انہوں نے ID کارڈ رکھا ہوا ہے کہ آپ ہمیں ضمانت کے طور پہ کوئی چیز دیں، تو پھر میں نے ID کارڈ ان کو دیا۔ تو اب آپ کیا چاہتی ہیں؟ لوگوں سے کیا کہنا چاہیں گی؟ دیکھنے والوں سے، سامعین سے کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ جی میری یہی اپیل ہے، جو بھی لوگ دیکھ رہے ہیں ہمیں ہیلپ کر سکتے ہیں تو پلیز بڑی مہربانی ہوگی، اللہ کسی پہ ایسا وقت نہ لے کے آئے، ہر کسی کی بچے کی قسمت اچھی ہو اور وہ اپنے گھروں میں خوش رہے، تو آپ سپورٹ کر سکتے ہیں، اگر کر دیں آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ اگر کوئی آپ کا سہارا بننا چاہے، کیونکہ ابھی آپ کو ڈیورس ہو چکا ہے اور ابھی آپ کے مطابق آپ نے جیسے بتایا کہ آپ کا اس دنیا میں اس وقت کوئی نہیں ہے، آپ اپنے کو چھوڑ کر چلے گئے ہیں، اس معاشرے میں آپ کو اس وقت آپ اکیلی ہیں اور آپ کو سہارے کی ضرورت ہے، تو اگر کوئی بندہ، کوئی اللہ کا نیک بندہ ان سب کے باوجود بھی آپ سے نکاح کرنا چاہے، آپ سے شادی کرنا چاہے یا آپ کا سہارا بننا چاہے، تو کیا آپ کی ڈیمانڈز ہیں، کیا آپ کی ریکوائرمنٹس ہیں؟ بھائی کوئی اچھا انسان ہو اور پہلے میری ہیلپ کرے، ٹھیک ہے، اور مجھے اس بات کا یقین ہو مجھے کہ اس کے بات کرنے سے، اس کے ہیلپ کرنے سے کہ وہ انسان اچھا ہے، میری ضرورت پوری کر سکتا ہے، میرا حق ادا کر سکتا ہے، تو میں انشاءاللہ ضرور نکاح کر لوں گی۔ بھائی ظاہری بات ایسے تو نہیں گزارا ہوتا ہے، اکیلی عورت کب تک دنیا میں رہ سکتی ہے، دھکے کھا سکتی ہے، اور پھر ایک بچی کے ساتھ بہت مشکل ہے، تو کوئی عزت دار انسان ہوگا تو میں ضرور نکاح کروں گی اور عزت سے اپنے گھر بیٹھوں گی۔ ناظرین، یہ تھی ہماری بہن جو کہ مجبور ہیں، جو کہ اس وقت جن کو سہارے کی ضرورت ہے، جن کا 2 ماہ کا گھر کا رینٹ دینے والا ہے، اور ان کی ایک بیٹی ہے جس کی عمر لگ بھگ 2.5 سال کے قریب ہے، اور یہ بہن جو ہے کرائے کے مکان میں رہتی ہے، لوگوں کے گھروں میں کام کر کے اپنا اس وقت سروائیو کر رہی ہے، گزارا کر رہی ہے، گزر بسر کر رہی ہے، اور آپ کی مدد کی اور آپ کے تعاون کی جو ہے وہ اس وقت اس کو ضرورت ہے۔
اس طلبگار ہے آپ کے تعاون کی. امید کرتا ہوں جو لوگ دیکھنے والے ہیں، جو اللہ کے نیک بندے ہیں، وہ ان سے رابطہ کریں گے. ہماری اسکرین پر جو ہے نیچے ان کا نمبر دیا جا چکا ہے، آپ نیچے نمبر اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، وہ نمبر انہی کا ہے. آپ ان سے رابطہ کریں اور ان سے رجوع کریں، ان سے ان کی پریشانی پوچھیں. اگر کوئی ان کا سہارا بننا چاہتا ہے تو بھی ان سے بات کریں، ان سے رجوع کریں. اللہ تعالیٰ جو ہے ایسا برا وقت کسی پر نہ لائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں برے وقت سے بچائے، ہماری بہنوں کو برے وقت سے بچائے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں ہدایت دے تاکہ ہم اپنی عورتوں کی عزت کر سکیں، معاشرے میں جو عورت کا مقام ہے اس کو برقرار رکھ سکیں، اور اپنی ان بہنوں کا سہارا بن سکیں، انہیں ہر مشکل وقت میں ان کے ساتھ کھڑے ہوں. اپنے میزبان عبد الرحمن حامی کو دیجیے اجازت. دیکھتا رہیے ہمارا یوٹیوب چینل. اللہ حافظ.